Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Elhamdülillah. Elhamdülillahil mennan ve salatu ve selamu ala seyyidil insecan. Ve ala alihi ve sahabihi ve itratihi ve uladi icmain. Amma ba'd fa'uzu billahi minneşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İhdinas siratal mustakim. Siratal lezina en'amta aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Amin. Sadakallahu alazim. Essalatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulallah ve ala alika ve ashabika ya Habiballah. Essalatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Rahmetallah ve ala alika ve ashabika ya Nurallah. Hamdü salat ke baad mukarram muhtaram Kanzul Ulama Dr. Muhammad Ashraf Sahib Jalali Hafizahullah Taala jo ki is waqt قید و بند کی زندگی بسر کر رہے ہیں اور ان کے موقف پر اعتراضات کیے گئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اہل سنت و جماعت کی انہوں نے صحیح ترجمانی کی اور جو لوگ ممبر پر ایسا بیان نہیں دے سکتے تھے الا ماشاءاللہ انہوں نے برملا میڈیا پر ہر لحاظ سے انہوں نے بیان کیا ان کا صرف جرم یہی ہے کہ انہوں نے حق بیان کیا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ حق بیانی کرنے والے پر ظلم تو ہوتے ہی ہیں تو اس طرح ڈاکٹر صاحب پر بھی ظلم ہے اپنے بھی کر رہے ہیں بیگانے بھی کر رہے ہیں موقف اہل سنت اور ڈاکٹر صاحب کا موقف بھی یہی تھا کہ تمہید شریف ابو شکور سالمی رحمۃ اللہ علیہ حضور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے یہ ہم اثر ہیں اور ان کی کتاب تمہید شریف ہے ابو شکور سالمی رحمۃ اللہ علیہ کی جس کا ترجمہ میرے مرشد کریم حضور سیدی سندی مفتی اعظم پاکستان علامہ سیدی اول برکات سید احمد شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ترجمہ فرمایا اس میں یہ موقع بیان کیا گیا اور اس میں بیان کیا گیا اور اسی طرح شرح عقائد میں بھی ہے اللہ کریم کی ذات جو ہے وہ ہر عیب سے پاک ہے منزہ ہے انبیاء کرام علیہ السلام معصوم ہیں اولیاء کرام محفوظ ہیں خطا ہو سکتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرماتا ہے اور اسی موقف کو ڈاکٹر صاحب نے آگے پہنچایا ہے اور یہی اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے ہم حکومت پاکستان سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر صاحب کی باعزت رہائی کا انتظام کرے اور ان کو باعزت رہا کرے کیونکہ ان کا موقف سننا چاہیے جو ان کی کتابوں میں آیا ان کے بیان میں آیا دیکھنا تو چاہیے کہ صرف لکیر کے فقیر بن کر کے انہوں نے یہ کر دیا وہ کر دیا حالانکہ ڈاکٹر صاحب نے کوئی ایسی بات زیادتی نہیں کی کوئی غلطی ایسی نہیں کی کہ جو اکابرین کی باتوں کی تشریح نہ ہو حضور افضل الخلق بعد رسول سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات نقل کرتے ہوئے اور حضرت صاحب تمہید انہوں نے بیان کیا کہ جب آپ کی بیعت کی گئی تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے مولا کائنات مولا مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کی بارگاہ میں عرض کیا کہ آپ حضور کے رشتہ دار ہیں آپ کا بہت زیادہ تعلق ہے لہذا یہ مسلح ہے یہاں آپ آئیں اور یہاں ہمیں جماعت کرائیں تو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ نے آپ نے فرمایا کہ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ حضور علیہ السلام کی زندگی شریف میں کس نے نماز ہمیں پڑھائی قدمہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولن یؤخر کا جب حضور نے آپ کو آگے کیا کون ہے آپ کو پیچھے کرنے والا قوم یا خلیفہ تا رسول اللہ مولا مشکل کشا کے الفاظ ہیں قوم یا خلیفہ تا رسول اللہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ آپ کھڑے ہو جائیں اور جہاں تک میرے ناقد متعلق کا تعلق ہے میں بڑی ذمہ داری سے عرض کرتا ہوں محمد علی برکاتی میرا نام ہے ضلع قصور کا رہنے والا ہوں الہ آباد کا تو میں بالکل ذمہ دار سے کہ سب سے پہلے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے لیے خلیفہ کا لفظ جس بندے نے استعمال کیا وہ مولا علی تھے حضرت مولا علی نے تو وہی بات ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ آپ کا یہی موقف ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام معصوم ہیں گناہوں سے پاک ہیں اولیاء کرام محفوظ ہیں لیکن کمی کوتاہی ان سے ہو سکتی گو اللہ ان کی حفاظت کرتا ہے اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ خداوند کریم اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی آل کے صدقے حضور کے صحابہ کبار کے صدقے رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے ہمارے محترم ہمارے ممدو ہمارے کرم جناب ڈاکٹر محمد اشرف صاحب جلالی کو اللہ تو اپنے کرم سے حضور کی آل کے صدقے میں باعث رہائی عطا فرما اور ہم
میں اور میرے ساتھی جو ہیں ان کے موقف کی تائید کرتے ہیں۔